آپ دیکھ رہے ہیں ایون مشاعرہ میڈیا پر. پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے, پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے, زمین پہ بیٹھ کے کیا آسمان دیکھتا ہے. پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے, زمین پہ بیٹھ کے کیا آسمان دیکھتا ہے. ملا ہے حسن تو اس حسن کی حفاظت کر, سنبھل کے چل تجھے سارا جہان دیکھتا ہے. میں ایک ایسی شاعرہ کو آواز دینا چاہ رہا ہوں, صوبہ اتر پردیش کے ایک بڑے خوبصورت جگہ جلال پور سے تعلق ہے اس شاعرہ کا, لیکن وہ اتنا ویسے تو ہندوستان کے الگ الگ صوبوں میں الگ الگ علاقوں میں وہ جاتی ہیں, گلف انڈسٹریز, دبئی اور تمام علاقوں سے لے کر آسٹریلیا تک انہوں نے سفر کیا ہے, لیکن بہار میں, بہار کے مشاعروں میں وہ اتنی کثرت سے, اتنی بہتات سے پائی جاتی ہیں کہ ایسا لگنے لگتا ہے کئی بار کہ وہ یو پی کی نہیں بلکہ بہار کی بیٹی ہیں. میں بہار کی بیٹی بن چکی چاندنی شبنم کو آواز دے رہا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے ہمیں نوازیں. محترمہ چاندنی شبنم, السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہار کے خوبصورت لوگوں, یہ بہار میرے لیے نیا نہیں ہے. چاندنی کو چاندنی شبنم بنانے میں بہار کا بہت بڑا ہاتھ ہے. آئیے میں بلا کسی تمیز کے چار چار مسئلے آپ تک پہنچاتی ہوں. ڈائس پر تشریف فرما ہے میرے بڑے بھائی عمران پرتاپ گڑھی صاحب اور فیضی رحمان صاحب. میں سب کی دعائیں چاہتے ہوئے مطلب آپ تک پہنچاتی ہوں, پڑھتی ہوں سماعت فرمائیں. جی آزاد سر جوڑے آپ لوگ. کہتا ہے بچہ بچہ فلسطین کا, رب بڑھائے گا رتبہ فلسطین کا. بہت بہت شکریہ, پڑھتے ہیں سماعت فرمائیں. کہتا ہے کر
شکریہ بھائی جس دن سے یہاں ایک دیپ جل گیا بھارت کا نقشہ سارا بدل گیا ملتا ہے قسم خدا کی مجھے